رک جا، میں سکھاتا ہوں، ایک بار اور پڑھیں گے تو یاد ہو جائے گی. ربی یسر ولا تعسر، آیان دیتے ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح رب زدنی علما. اب بہت سارے لوگ کیا قرآن پڑھتے ہیں لیکن غلط پڑھتے ہیں. ادھر دیکھو، غلط پڑھتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے پورے معنی بدل جاتے ہیں اور نماز خراب ہو جاتی ہے. جیسے اب یہ لکھا ہوا ہے قل، یہ لکھا ہوا ہے قل. قل کے معنی ہوتے ہیں کہہ دیجیے، کہہ دیجیے، ٹھیک ہے، یعنی سے، ٹھیک ہے. اور اب ایک ہوتا ہے چھوٹے کاف سے کل، اس کا مطلب ہوتا ہے کھانا، کھاؤ، کھانا، کھانا. ہاں، آپ کھاتے ہو کہ نہیں کھانا؟ ہاں، کھاؤ. جس کا روزہ ہے وہ مت کھاؤ، ٹھیک ہے. اس کا مطلب ایٹ. اب یہ بڑے قاف سے ہے قل اور یہ چھوٹے قاف سے ہے کل. اب ہم نے پڑھا قل کی جگہ اگر کل پڑھ دیا تو پورا معنی بدل جائیں گے، جس طریقے سے ہم قرآن میں پڑھتے ہیں قل هو اللہ احد، ٹھیک ہے. اب احد کے بھی، ہاں احد کے بھی جیسے ایک ہوتا ہے بڑے ہا سے احد، قل اللہ احد کے اندر پڑھتے ہیں احد. احد کا مطلب ہوتا ہے ایک، اور مطلب ون. اور ایک ہوتا ہے چھوٹے ہاتھ سے احد، احد اس کا مطلب ہوتا ہے کمزور، ہاں یعنی ویک. اپن پڑھیں گے جیسے قل هو اللہ احد، تو اس کا مطلب ہوگا کہ اے نبی جی کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، وہ اللہ ایک ہے. کتنا ہے؟ ہاں ایک ہے. اور اگر ہم نے چھوٹے کاف سے پڑھ دیا قل اللہ احد تو اور یہ والا احد پڑھ دیا تو اس کے معنی ہو جائیں گے اے نبی جی کھاؤ وہ اللہ کمزور ہے، نعوذ باللہ. کتنا بڑا فرق آ گیا اس میں. تو اس لیے قرآن کو سیکھ کے پڑھنا ضروری ہے، صرف پڑھ لینا ضروری نہیں ہے، سیکھ کے پڑھنا ضروری ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. یہ حروف کی ادائیگی صحیح ہونا چاہیے. اسی طریقے سے ایک جگہ آتا ہے سبحان سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی ال، ہاں اپن پڑھتے کہ نہیں نماز کے اندر. اس کا مطلب ہوتا ہے پاکی ہو، پاکی ہو اس رب کی جو بلند ہے. کیا ہے؟ کیا ہے؟ بلند نہیں، بلند. ہاں. اور اگر ہم نے جو ہے اس کو اعلیٰ کی جگہ یا عین کی جگہ حمزہ پڑھ دیا اعلیٰ تو اس کا مطلب پورا بدل جائے گا. سبحان ربی ال، اب دو حمزہ ملیں گے تو ایسا ہو جائے گا اعلیٰ. اگر یہاں پہ یہ والا اعلیٰ پڑھ دیا اعلیٰ تو اس کا مطلب ہو جائے گا پاکی ہو اس رب کی جو اوزار ہے. ہاں اوزار ہے. اوزار کا مطلب ہوتا ہے، آلہ کا مطلب ہوتا ہے انسٹرومنٹ،
इंस्ट्रूमेंट, कोई सा भी औजार अपन बोलते हैं ना, औजार, पाना, पिंचिस, और ये आला, कोई सा भी आला, जैसे खाने का आला, पीने का आला, कुछ जो भी सामान जिसको इस्तेमाल करते हैं इंस्ट्रूमेंट, उसको आला बोलते हैं, ये वाला आला। और ये आइन से आला, पहले हमजा है फिर आइन है, आला, इसका मतलब होगा पाकी हो उस रब की जो बुलंद है। और ये आला, ये हमजा और फिर लाम फिर हा, तो इसका मतलब हो जाएगा पाकी उस रब की जो औजार है, औजार है। कितना फर्क आ गया, पूरा माने बदल गए, नमाज ही चली गई। तो इसलिए सीख के पढ़ना ज़रूरी है। तो हम अल्फ़ाबेट पढ़ेंगे स्टार्टिंग में। क्या पढ़ेंगे? ABCD क्या पढ़ेंगे? हाँ, अपन अरबी के ABCD पढ़ेंगे। ये देखो, ये क्या है? लकीर। क्या है? हाँ, और ये क्या है? और ये क्या है? और ये क्या है? और ये क्या है? अच्छा, और इधर देखो, और ये क्या है? अलिफ। हाँ, अलिफ कैसा होता है? हाँ, सीधा और छोटा, ये अलिफ है, सीधा और छोटा, हमेशा याद रखना, अलिफ हमेशा सीधा और छोटा। चलो, अब ये देखो, ये क्या है? ये क्या है? नाव। क्या बताता है? शक्ल। हाँ, ये है शक्ल, शक्ल। हाँ, अब शक्ल को बा बनाना है तो क्या करना पड़ेगा? हाँ, माशाल्लाह, शक्ल के नीचे एक नुक्ता लाओ। ये लिया एक नुक्ता, अब क्या हो गया? ये बा, बा। और अब क्या हो गया? हटा दिया नुक्ता तो शक्ल। और अब इसके ऊपर दो नुक्ते, एक नुक्ता इधर लगा दिया तो क्या हो गया? गलत। हाँ, और अब ये हटा दिया तो क्या हो गया? शक्ल। अब शक्ल को ता बनाना है तो क्या करना पड़ेगा? हाँ, शक्ल के ऊपर दो नुक्ते लाओ, ये दो नुक्ते ले आए, तो अब क्या हो गया? ये ता। ता। चलो, अब फिर इसको हटा दिया तो अब क्या हो गया? शक्ल। हाँ, अब नीचे एक नुक्ता लगा दिया तो क्या हो गया? बा। अब चलो, अब ये शक्ल को सा बनाना है तो क्या करना पड़ेगा? हाँ, शक्ल के ऊपर तीन नुक्ते लाओ। ये लिया तीन नुक्ते, एक, दो, तीन। क्या हो गया? ये सा, सा। हाँ, जबान बाहर निकालो, दांत के नीचे दबाओ, ऐसे बोलो, सा, सा। हाँ, ये इस तरह से। ये लफ्ज जो है ये हिंदी में नहीं है, हिंदी में होता है, हिंदी में सा, उस सा के लिए अरबी में है सीन, और ये है सा। क्या है? सा। हाँ, इसके लिए कोई हिंदी में लफ्ज नहीं है, वर्ड नहीं, वो नहीं, अल्फाबेट। ठीक है, तो ये है सा, इसको ऐसे ही बोलना पड़ेगा। अगर इसके अंदर मिस्टेक कर दी तो पूरा माने बदल जाएंगे। जैसे एक लफ्ज है इस्म, ठीक है, इस्म, उसका मतलब होता है नाम। क्या होता है? हाँ, और एक है लफ्ज अरबी में इस्म, ये वाले सा से इस्म, इसका मतलब होता है गुनाह। हाँ, कितना फर्क आ गया, सीन से और सा से कितना फर्क आ गया। इसलिए इसलिए जो है कुरान को सीख के पढ़ना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ
صرف پڑھنا ضروری نہیں ہے، سیکھ کے پڑھنا ضروری ہے. یہ الف کیسا ہوتا ہے؟ ہاں. یہ کیا ہے؟ اور شکل کو با بنانا ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ ہاں، شکل کے نیچے ایک نقطہ لاؤ. یہ لیا ایک نقطہ. اب یہ کیا ہے؟ اب شکل کو تا بنانا ہے، کیا کرنا پڑے گا؟ ہاں، شکل کے اوپر دو نقطے لاؤ. یہ دو نقطے لیا ہے، کیا ہو گیا یہ؟ تا. ہاں. اب یہ کیا ہے؟ اب شکل کو سا بنانا ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ ہاں، شکل کے اوپر تین نقطے لاؤ. یہ لیا تین نقطے. اب کیا ہو گیا یہ؟ سا. سا. اب اتنا ہی آج کے لیے، ٹھیک ہے؟ چلو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.